السلام علیکم ورحمۃ اللہ. امار اے سی ایس آفیشیل کے ساتھ آج امار اے سی ایس آفیشیل کی ٹیم اتوار کے دن آپ کو عارفوالہ کی غلہ منڈی کا وزٹ کروا رہی ہے. ناظرین, عارفوالہ کی غلہ منڈی میں آپ کو تحد نگاہ اجناس ہی نظر آ رہی ہیں. آج منڈی کے اندر اجناس کافی مقدار میں ہیں, اور اگر آج کے ریٹ کی بات کی جائے تو آج کے ریٹ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں. ناظرین, موسمی صورتحال بھی بہت بہتر ہے, اور منڈی کے حالات جو ہیں وہ پہلے سے کاروباری کافی اچھے نظر آ رہے ہیں. ہم آج کے ولاگ کے اندر آپ کو آج کے ریٹ اور انفارمیشن دینے والے ہیں, تو جڑے رہیں عمار اے سی ایس آفیشیل کے ساتھ. ویلکم بیک ٹو عمار اے سی ایس آفیشیل. جی ناظرین, عمار اے سی ایس آفیشیل کے ساتھ آج ہم نے آپ کو عارفوالہ کی غلہ منڈی کا وزٹ کرایا, آئی یہاں پہ اجناس دکھائی, اور آج ہم آپ کے ساتھ یہاں کے ریٹ بھی شیئر کرنے جا رہے ہیں. ناظرین, اگر مقدار کی بات کی جائے تو سر فہرست جو ہے نا وہ دھان کی فصل دیکھنے کو نظر آ رہی ہے, اس کے بعد مکئی کی فصل, کپاس, ریڈ چلی, اور بہت کم مقدار میں تل کی فصل. ناظرین, آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ عارفوالہ کی غلہ منڈی کے اندر اجناس کی کیا ریٹ چل رہے ہیں. اگر ریٹ کی اوور آل بات کی جائے تو عارفوالہ کی غلہ منڈی کے اندر آج دان کی فصل کا ریٹ سر فہرست جا رہا ہے, دوسرے نمبر پہ مکئی کی فصل, اور تیسرے نمبر پہ کپاس کے بعد ریڈ چلی آ رہی ہے. آج کے ریٹ ہم جو کرنٹ ہیں وہ آپ کے ساتھ اپنی سکرین پہ شیئر کر رہے ہیں. امید ہے آج کا ولاگ انفارمیشن آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی. انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے ایک نئی اور منفرد ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.